बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ानी की तौबा कैसे कबूल होती है, ज़ना से तौबा करना और ज़ना की सज़ा क्या है। एक नौजवान सहाबी जिसे लोग माइज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम से जानते थे, इनकी शादी मदीना मुनव्वरा में हुई थी। एक दिन शैतान ने इनको फिसलाया, इनको एक अंसार की लौंडी पर माइल कर दिया और राह हक से हटाने की कोशिश की। माइज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हो शैतान के जाल में फंसे और इस लौंडी को तन्हाई में ले गए। अब ये दोनों थे और तीसरा इनमें शैतान था। वो बुराई को इन दोनों के लिए नहायत पुरकशिश और खूबसूरत बनाकर पेश कर रहा था। वो दोनों बहक गए और जवानी की तग़यानी का शिकार हो गए। जब माइज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने जुर्म से फारिग हुए तो शैतान ने इसका साथ छोड़ दिया। अब वो फूट फूट कर रोने लगे और अपने नफ्स का मुहासबा करने लगे और अपने आप को मलामत करने लगे। गुनाह की आग इनके दिल को जलाने लगी। वो बेकरार होकर रूहानी तबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े हो गए। एहसास गुनाह इन्हें तड़पाने लगा। कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे एक गुनाह हो गया है, यानी ज़ना हो गया है, मुझे पाक कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी तरफ से मुंह फेर लिया। वो दूसरी जानब आ गए, बोले, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं शैतान के जानसे में आ गया, ज़ना कर बैठा, मुझे पाक कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझ पर अफसोस है, वापस चला जा और अल्लाह ताला से अपने गुनाह की माफ़ी मांग और तौबा कर ले। वो थोड़ी देर बाद फिर वापस आ गए। गुनाह की आग ने इनका आराम छीन लिया। वो सब्र न कर सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में हुक्म दिया कि इन्हें यहाँ से निकाल दो। उसे निकाल दिया गया। वो चौथी मरतबा फिर आ गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से पूछा, क्या दीवाना है? लोगों ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तो इसमें ऐसा कोई मर्ज़ नहीं पाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शायद इसने शराब पी हुई है, इसलिए ऐसी हरकतें कर रहा है। एक आदमी खड़ा हुआ, इसने माइज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मुँह सूंघा, उसे शराब की कोई बू महसूस ना हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुझे पता है ज़ना किसे कहते हैं? इन्होंने कहा, जी हाँ, मैं एक औरत के साथ इस तरह हराम का इर्तिकाब कर बैठा हूँ जैसे एक आदमी हलाल तरीके से अपनी बीवी के पास करता है। आपने पूछा, अब इस बात से तुम्हारा क्या मतलब है? उन्होंने कहा, मुझे पाक कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकम्मल तफ्शीश करवाई। जुर्म साबित होने पर हद जारी फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया और उसे संसार कर दिया गया। जब इसकी नमाज जनाजा पढ़ी गई और उसे दफन कर दिया गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो आदमियों के पास से गुजरे। वो आपस में बातें कर रहे थे कि देखो, इस आदमी पर अल्लाह ने पर्दा डाला था, लेकिन इसने अपने आप को खुद ही हलाकत में डाल लिया, हत्ता कि उसे पत्थर मार मार कर यूं हलाक कर दिया गया जैसे कुत्ते मार दिए जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। फिर थोड़ा सा चले। आगे एक मुर्दा गधा पड़ा हुआ था, उसे धूप ने जला दिया था और वो फूल गया था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गधे को देखा तो पूछा, फ़लाँ फ़लाँ आदमी किधर हैं? वो दोनों बोले, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम यहाँ हैं। आपने फरमाया, उतरो और इस गधे का गोश्त खाओ। वो हैरान होकर बोले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, भला उसे कौन खा सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी अभी जो तुम अपने भाई की इज़्ज़त पामाल कर रहे थे, वो इस गधे को खाने से भी ज़्यादा बदतर है।
معذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی سچی توبہ کی ہے، اگر یہ توبہ امت کے مابین تقسیم کر دی جائے تو انہیں کافی ہو جائے۔ مجھے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، وہ اس وقت جنت کی نہروں میں گوتے لگا رہا ہے۔ اے اللہ، جو گناہ آپ کی عافیت دینے کے باوجود عافیت میں دھوکہ کھا کر لیا ہو، یا تیری نعمت کو غلط ناجائز استعمال کیا ہو، یا آپ کے رزق کی وسعت کی وجہ سے گناہوں میں مبتلا ہو گیا ہو، یا عمل تیری رضا کے لیے کر رہا تھا لیکن نفس کی شہوت کے غلبہ سے وہ کام تیری رضا سے نکل گیا ہو، اس کی بھی معافی دے دے۔ اے اللہ، کوئی گناہ تھا میں نے رخصت سمجھ کر لیا، جو حرام تھا اس کو حلال سمجھ کر لیا ہو تو آج سے اسے بھی معاف فرما دیجیے۔ اے اللہ، بہت سے گناہ آپ کی مخلوق سے چھپا کر لیے، لیکن آپ سے کہاں چھپا سکتا ہوں۔ الہی، میں اپنا عذر پیش کرتا ہوں اور آپ سے معافی چاہتا ہوں۔ معافی چاہنے کے بعد بھی گناہ ہو جائے تو اس کی بھی معافی چاہتا ہوں، مجھے بخش دیجیے۔ اے اللہ، جس گناہ کی طرف میرے پیر چلے ہوں، میرے ہاتھ بڑھے ہوں، میری نگاہوں نے ایسا ویسا دیکھا ہو، زبان سے گناہ ہوئے ہوں، آپ کا رزق بے جا برباد کر دیا ہو، لیکن آپ نے باوجود اس کے اپنے رزق کو مجھ سے نہیں روکا اور عطا کیا، میں نے پھر اس عطا کو تیری نافرمانی میں لگایا، اس کے باوجود میں نے زیادہ رزق مانگا، آپ نے زیادہ دیا، میں نے گناہ علی اعلان کیا لیکن آپ نے رسوا نہ ہونے دیا، میں گناہ پر اصرار کرتا رہا، آپ برابر علم فرماتے رہے، پاس اے اکرام الکرامین میرے سب گناہ معاف فرما دیجیے۔ اے اللہ، جس گناہ کے صغیرہ ہونے سے عذاب آئے، جس گناہ کے کبیرہ ہونے سے عذاب زیادہ ہو جائے اور ان کے وبال میں ابتلا ہو جائے اور ان پر اصرار کرنے سے نعمت زائل ہو جائے، ایسے سب گناہ معاف فرما دیجیے۔ اے اللہ، میں نے تیری مخلوق پر کسی قسم کا ظلم کیا یا تیرے دوستوں کے خلاف چلا، تیرے دشمنوں کی امداد کی ہو، اہل اطاعت کے مخالف اہل معصیت سے جا ملا ہوں اور ان کا ساتھ دیا ہو، الہی ان گناہوں کو بھی معاف فرما دے۔ اے اللہ، جن گناہوں کے باعث ذلت و شعاری میں آ گیا ہوں، یا تیری رحمت ہی سے نا امید ہو گیا ہوں، یا اطاعت کی طرف آنے سے گریز کرتا رہا، اپنے گناہ کو بڑا سمجھ کر نا امیدی پیدا کر لی ہو، اسے معاف فرما دیجیے۔ اے اللہ، دن کی روشنی میں تیرے بندوں سے چھپ کر گناہ کیا اور رات کے اندھیرے میں تیرا حکم توڑا، یہ صرف میری نادانی ہی تھی، کیونکہ میں یہ جانتا ہوں کہ آپ کے نزدیک ہر پوشیدہ ظاہر ہے، آپ جو چاہیں کر سکتے ہیں، آپ کے یہاں سوائے آپ کی رحمت کے نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی۔ اے اللہ، مجھے قلب سلیم عطا فرما اور مجھے معاف فرما دے۔ اے اللہ، آپ نے قلب کو پاک کیا، میں نے گناہوں سے نہ پاک کر لیا، آپ نے پردہ رکھا، میں نے خود اس کو چاک کر دیا، اپنے برے اخلاق کو مزین کیا اور نیک بنا رہا، ایسے گناہ بھی معاف فرما دے۔ اے اللہ، ایسے گناہوں سے معافی چاہتا ہوں جس کی وجہ سے آپ کے ذکر سے غافل رہا ہوں اور آپ کی وعیدوں اور ڈرانے کی آیات سے لاپرواہ ہو گیا ہوں اور سرکشی کرتا رہا، الہی معاف فرما دے۔ اے اللہ، ان معاصی کی مغفرت کا طلبگار ہوں کہ بوقت معصیت تیرے سوا کسی دوسرے کو پکارا ہو اور غیر اللہ سے امداد کی دعا کی ہو۔ اے اللہ، گناہ تو بڑا تھا مگر نفس نے معمولی سمجھا اور اس کے کرتے ہوئے نہ ڈرا نہ رکا، الہی ان کی بھی معافی دے دے۔ اے اللہ، بہت سے گناہ بڑے تھے لیکن میں نے ان کو چھوٹا سمجھا اور محض اس خیال سے میں کر گزرا کہ دیکھا جائے گا، اب آئندہ ایسا نہیں کروں گا، آپ بچنے کی توفیق دے دینا، اب میں معافی چاہتا ہوں، ایسے سب گناہ بخش دیجیے۔ اے اللہ، میں نے امانت میں خیانت کی ہو، خیانت مال کی ہو یا زبان کی ہو اور نفس نے اس کو مزین کر دیا اور
اور میں اس میں مبتلا ہو گیا یا شہوانی خیانت کر لی ہو یا کسی کو گناہ کرنے میں امداد دی ہو یا کسی بھی طریقے سے اس کو گناہ کرنے پر قوت پہنچائی ہو یا اس کا ساتھ دیا ہو، کبھی کوئی نصیحت کرنے والا آیا میں نے اس کو برا بھلا کہا ہو، کسی قسم کی اس کو ایذا دی ہو یا تکلیف پہنچائی ہو یا کسی حیلہ کے ذریعے اس کو ناحق ستایا ہوا ہو، اے اللہ میں معافی چاہتا ہوں، مجھے معاف فرما دے، آمین۔